السلام علیکم، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے سدوری 120 ملی لیٹر ہمدرد والوں کا ایک پروڈکٹ ہے سدوری، اس کے بارے میں یہ کس استعمال کے لیے مفید ہے اور اسے کیسے استعمال کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گا خشک اور بلغمی کھانسی کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ یہ ٹوٹل یونانی دوا ہے۔ تو جی اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے میں اور فائدے بتانے جا رہا ہوں۔ نزلہ، زکام اور انفلوئنزا کی وجہ سے پیدا شدہ کھانسی رفع کرتی ہے، پھیپھڑوں کو طاقت دیتی ہے۔ عمومی مقدار خوراک، اس سے کتنی مقدار خوراک آپ نے استعمال کرنی ہے۔ بڑوں کے لیے، بڑا عورت ہے یا مرد ہے، 2 چائے کے چمچ دن میں 3 مرتبہ۔ اس کے علاوہ بچوں کے لیے، بچہ چھوٹا ہے، بچی ہے یا بچہ ہے، عمر اور وزن کے مطابق آدھے چائے کا چمچ تک دن میں۔ تو اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا اس کے بارے میں۔ سب سے پہلے ہمدرد سدوری ایسی جڑی بوٹیوں پر مشتمل دوا ہے جو مناعث بلغم کو خارج کرنے والی دافع سال، دافع نزلہ و زکام ہے اور محرک ہونے کے ساتھ ہی سانس کی نالیوں کے تشخیص کو رشا کرتی ہے، پھیپھڑوں کی تنفسی نالیوں کو کشادہ کرتی ہے۔ اس کے بعد ہوائی نالیوں کی باریک شاخوں کو تحریک دے کر بلغم خارج کرتی ہے اور غلیظ بلغم کو رفیع کر کے بلغم کے تنقیہ میں مدد دیتی ہے۔ محل استعمال: کھانسی اور سینہ کی جکڑن یعنی پھیپھڑوں میں بلغم یا خون کے اجتماع کے لیے سدوری خاص دوا ہے۔ یہ حادیہ مزمن التہاب شبیہ تنفسی نالیوں کی جھلیوں کا ورم، موسم سرما کے نزلہ و زکام، کالی کھانسی، دق و سلب کی کھانسی، دمہ، ذات الریہ، نمونیا اور انفلوئنزا کے بعد کی کھانسی میں بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ تو اس کے بعد آپ کو اس کی خوراک کے بارے میں آپ نے کتنا استعمال کرنا ہے۔ عمومی مقدار خوراک: بالغ افراد کے لیے 2 چائے کے چمچ کے برابر صبح شام اور شدید حالت میں ایک اور خوراک رات سونے سے قبل۔ اگر شدت مرض جاری رہے تو چائے کے 1 چمچ کے برابر ہر 4 گھنٹے بعد۔ یہ خیال رہے کہ 24 گھنٹوں میں چائے کے 6 چمچ سے زیادہ استعمال نہ کیا جائے۔ بچوں کے لیے 1/4 سے 1.5 چائے کا چمچ اور پردی گئی ہدایت کے مطابق یا معالج کی ہدایت کے مطابق استعمال کریں۔ تو اس کے علاوہ یہ اسپیشل کھانسی کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ کھانسی کو جیسی آپ کی کھانسی ہے، یہ کھانسی کی وجہ سے آپ کی گلے میں بلغم پیدا ہو رہی ہے، آپ کی آواز میں بدلاؤ آ رہا ہے، آپ کی آواز پہلے جیسی نہیں ہے، تو آپ ہمدرد والوں کا شربت سدوری استعمال کریں تو یہ آپ کو بہت ہی جلد رزلٹ دکھائے گا۔ اس کے علاوہ شہد کھانسی کے لیے یوز ہوتا ہے، مصری یوز ہوتی ہے، یہ سب۔ اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی اچھے طریقے سے اسے پیک کیا جاتا ہے، کور کیا جاتا ہے تاکہ یہ ہوا اور جراثیم سے بچ سکے۔ اسے استعمال کریں گے تو آپ کو تلی ہوئی چیزیں مثلاً سموسے، پکوڑے وغیرہ، تلا ہوا نان وغیرہ، تو آپ نے ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہے۔ اس کے بعد ٹھنڈا پانی سے پرہیز کرنا ہے اور آپ نے ٹھنڈا پانی نہیں پینا، آپ نے نارمل پانی پینا ہے۔ اس کے علاوہ آئس کریم وغیرہ ٹھنڈی غذا استعمال نہیں کرنی جس سے گلے پر اثر پڑتا ہو۔ تو جی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ جڑے رہیے گا ہمارے چینل کے ساتھ۔ شکریہ۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.